अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप कर लें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आने वाली सारी वीडियोस आप तक पहुंच सकें। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे इस्लाम में कुर्बानी की हकीकत और अहमियत पर। तो चलिए चलते हैं वीडियो की जानिब। आज से चंद हज़ार साल पहले अल्लाह के जलीलुल कदर पैगंबर ने एक रात ख्वाब देखा कि वो अपने फर्जंद को ज़िबा कर रहे हैं। नबी का ख्वाब चूँकि वही होता है, लिहाजा बेदार होते ही इसकी तकमील के लिए अपने बेटे को ख्वाब से आगाह किया और बेटे ने ख्वाब सुनते ही वालिद को तसल्ली देते हुए कहने लगे कि अब्बा जान, आप हुक्म बजा लाएं, इंशाल्लाह मुझे सब्र करने वालों में पाएंगे। ये सुनना था कि हुक्म की तमील के लिए बाप बेटा रवाना हुए। बावजूद ये कि ये बच्चा पैगंबर खुदा को इस उम्र में अता हुआ कि जब वो बूढ़े और उनकी अहलिया बांझ हो चुकी थी, मगर हुक्म खुदाबंदी जब मुकद्दम हो तो कोई बात अहमियत नहीं रखती। हालांकि नबी वक्त बहरहाल बशरी होता है, उसके साथ भी वो तमाम जज्बात जुड़े होते हैं जो दीगर इंसानों को लाहक होते हैं, मगर वो अल्लाह के हुक्म पर सब कुछ कुर्बान कर देता है। बिलाखिर मुकाम में तकमील पर पहुंचकर बेटे को लुटाया। बेटा भी वालिद का साथ देते हुए उनसे तावन करने लगा। जैसे ही छुरी फेरने लगे, आसमान से इस इम्तिहान में कामयाबी का ऐलान सुनाया गया और जन्नत से मेंढा भेजकर रब्बे जुल जलाल ने उसे ज़िबा करवा दिया और अजीम बेटे को बचा लिया। अल्लाह के हुक्म पर सब कुछ निछावर करने वाले ये वालिद सैयदना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे और अपने वालिद का इस मुश्किल इम्तिहान में दिलजोई से साथ देने वाले बेटे का नाम इस्माइल था, जो बाद में सैयदना हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम बने। जैसा कि सूरत साफ़ात में है, ज़िलहज के महीने में मुसलमान जो कुर्बानी करते हैं वो इसी अहम वाक़े की यादगार है। ये वाक़या यकीनन आपने पहले भी सुना होगा। तो व्यूवर्स, मेरा मकसद इस वाक़े में छुपी एक ऐसी मकसूद शय की तरफ तवज्जो दिलाना है जिसकी तरफ आमतौर पर तवज्जो नहीं दी जाती। सैयदना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब ख्वाब में ये देखा कि आप अपने बेटे को ज़िबा कर रहे हैं तो उन्होंने इस पर अल्लाह से इस्तफ़सार नहीं फरमाया कि ए अल्लाह ऐसा क्यों करना है, बल्कि फ़ौरन ही इसकी तकमील में लग गए। हालांकि ये वही औलाद थी जो एक अरसे बाद अता हुई। फिर उसे अपनी वालिदा समेत सहरा में छोड़ने का हुक्म हुआ। फिर तवील ज़माने बाद इनसे मुलाकात हुई। इस लाडले बेटे के साथ अभी चंद अयाम ही गुजरे थे कि ये इम्तिहान रूबरू हुआ, मगर इन तमाम तर बातों के बावजूद भी एक लम्हा ताख़ीर नहीं फरमाई, क्योंकि इनके सामने जो सबसे अहम शय थी वो था अल्लाह का हुक्म, जिस पर उन्होंने अपना जवान बेटा कुर्बान करने में भी देर ना की। चूँकि ये अल्लाह की तरफ से एक आजमाइश थी जिस पर अल्लाह ने अपने खलील और उनके प्यारे बेटे का दर्जा बढ़ाना था, तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की जगह मेंढा भेजकर क़यामत तक के लिए इस वाक़े को मिसाल बना दिया। इस वाक़े की गहराई से जो बात वाज़ेह हुई वो ये कि सबसे मुक़द्दम अमर खालिक़ कायनात का हुक्म और उसकी रज़ा है, जिसे कुरान पाक में तक़वा के लफ्ज़ से समझाया गया है। कुर्बानी के हुक्म के बारे में यही कहा जाता है कि ये इस वाक़े की याद में अल्लाह ने साहिब हैसियत मुसलमानों पर वाजिब किया है, मगर बात सिर्फ इतनी नहीं है। महज वो वाक़या याद दिलाना मकसूद नहीं, बल्कि इस वाक़े में छुपे इस मकसद को याद दिलाना भी मकसद है। जिस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के लिए अपने बेटे की मोहब्बत को कुर्बान किया, अपने तड़पते दिल को कुर्बान किया, अपने लगते जिगर को कुर्बान करने चल पड़े, बिल्कुल इसी तरह तमाम इंसानों को रब्बुल आलमीन के अहकाम पर अपने नफ्स को कुर्बान करना है। कुर्बानी का हुक्म हमें खालिसतन इस बात का पैगाम देता है, जिस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को अल्लाह ने रहती दुनिया तक के लिए यादगार बना दिया और इन्हें खलीलुल्लाह यानी अल्लाह का खालिस दोस्त के लक़ब से सरफराज फरमाया। इसी तरह अगर दीगर इंसान भी अल्लाह के बताए गए अहकाम पर अपनी ख्वाहिशात की कुर्बानी दे दें तो अल्लाह ऐसे लोगों को भी अपना ख़ास कुर्ब अता फरमाएगा। इसी बात को कुरान मजीद में सूरह हज में जहाँ कुर्बानी के मुतल्लिक़ आयात हैं, वहाँ इस तरह बयान किया गया है कि अल्लाह को हरगिज़ इस कुर्बानी के जानवर का खून और गोश्त नहीं पहुँचता, लेकिन तुम्हारा तकवा अल्लाह को पहुँचता है। अब देखें, यहाँ अल्लाह ताला लफ्ज़ तकवा के बजाय इखलास नीयत का लफ्ज़ भी इस्तेमाल फरमा सकते थे, जैसा कि अक्सर अहबाब इस लफ्ज़ से इस मानी को ख़ास करते हैं।
مگر لفظ تقوی صرف اس معنی میں استعمال نہیں ہوگا بلکہ یہاں اس کا عمومی معنی مراد ہونا چاہیے، اور وہ ہے اپنے آپ کو اللہ کے سامنے دل و جان سے پیش کر دینا اور اپنا سر تسلیم خم کر دینا۔ اگر یہی معنی مراد لیا جائے تو پھر دور حاضر میں ہونے والے اس فریضے کے حوالے سے بہت سی ایسی باتیں ہیں جسے ہم نیکی سمجھ کر رہے ہیں، مگر در حقیقت وہ ہمیں اللہ کے قرب کی بجائے اس سے دوری کا سبب بن رہی ہیں۔ اور ویورز، مختلف سروے سے یہ بات پتہ چلتی رہتی ہے کہ ہر سال دنیا میں عید الاضحیٰ کے موقع پر قربان ہونے والے جانوروں کی تعداد میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ یقیناً یہ بات خوش آئند ہے کہ مسلمان اس فریضے کو پورا کر رہے ہیں، مگر دیکھا جائے تو اب یہ قربانی ایک فیشن بنتی جا رہی ہے۔ ہر ایک دوسرے سے آگے نکلتے ہوئے اسے انجام دینے کی کوشش میں لگا ہے۔ اگر یہ نیکی میں سبقت کی بات ہوتی تو اس سے بڑھ کر خوشی کی بات نہیں تھی، مگر حقائق یہ بتاتے ہیں کہ لوگ اسے نیکی دکھانے میں سبقت کی طرف لے جا رہے ہیں۔ اس کے ایک نہیں کئی شواہد ہیں، مثلاً ایک دوسرے سے اس معاملے میں بڑھنے کے لیے مہنگے جانوروں کا انتخاب کرنا گزشتہ کچھ عرصے سے جانوروں کی منڈی قیمت کے اعتبار سے بہت اوپر جا رہی ہے۔ اس کی وجوہات کچھ اور بھی ہوں گی، مگر سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کی مانگ نے اسے اوپر پہنچایا ہے۔ دوسروں پر سبقت لے جانے کی غرض سے جانور مہنگا لایا جاتا ہے، اس کے نتیجے میں منڈی کا بھاؤ روز افزوں بڑھ رہا ہے۔ لاکھوں کی بات اب مذاق بن گئی ہے۔ ایک ایسا آدمی جس پر صدقہ فطر کے نصاب کے باعث قربانی واجب ہے، وہ چاہتے ہوئے بھی قربانی نہیں کر سکتا۔ منڈی کا بھاؤ بڑھانے میں سب سے اہم کردار ہمارے اس دکھاوے نے کیا ہے۔ پھر یہ دکھاوا یہاں ختم نہیں ہوا، اب مہنگا جانور لانے کے بعد اس کی نمائش بھی کی جاتی ہے۔ اس کے لیے ہمارے لوگوں کو جو سب سے بہترین جگہ نظر آتی ہے وہ راستہ ہے۔ اس نمائش کی غرض سے اپنا جانور گھر کے باہر گلی محلوں کے راستے میں باندھا جاتا ہے، جس کے نتیجے میں راہگیروں کو شدید تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ نمازی حضرات کا خود کو بچا کر مسجد پہنچنا، پھر ان جانوروں کی مزید نمائش کے لیے دن کے وقت سے رات کے آخری حصے تک ان جانوروں کو گھمایا جاتا ہے، جس سے ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہوتی ہے اور جگہ جگہ جانوروں کا فضلہ بھی پڑا ہوتا ہے۔ پھر جب جانور قربان کرنے کی باری آتی ہے تو مزید ظلم یہ ہوتا ہے کہ ان جانوروں کو بیچ چوراہوں میں ذبح کیا جاتا ہے تاکہ اس دکھاوے کا اختتام بھی دلکش ہو۔ چونکہ یہ دکھاوا روز بروز بڑھتا جا رہا ہے اور لوگ بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لے رہے ہیں، تو جانوروں کے بیپاری بھی اس میں کیوں پیچھے رہیں؟ اپنا جانور زیادہ طاقتور دکھانے کی غرض سے اسے ایسے انجیکشن لگائے جاتے ہیں جس سے بظاہر ان کا جسم تو بھاری لگتا ہے، مگر وہ بے زبان جانور اس سے شدید تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے۔ وہ اس انجیکشن زدہ جانور کا گوشت بھی مضر صحت ہوتا ہے۔ پھر ان جانوروں کو خوشنما دکھانے کے لیے ان سے ماڈلنگ کرائی جاتی ہے۔ اتنے بھاری اور غیر ضروری جسم کے ساتھ ان جانوروں کا اٹھنا بیٹھنا بھی محال ہوتا ہے۔ چہ جائے کا انہیں چلایا جائے۔ ان تمام تر خرابیوں کا صرف ایک ہی سبب ہے، اور وہ ہے اس عظیم فریضے کو اپنے نفس کی اتباع کی بھینٹ چڑھا دینا۔ اگر اس قربانی کو اس مقصد کی خاطر کیا جاتا جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بتایا ہے تو سوال ہی نہیں ہوتا کہ یہ خرابیاں وجود میں آئیں۔ پھر انہی خرابیوں کے باعث دین سے دور آزاد خیال لوگوں کو یہ کہنے کا موقع مل جاتا ہے، نعوذ باللہ یہ فریضہ ہی ٹھیک نہیں، اس کی جگہ کسی غریب بچی کی شادی کرا دی جائے وغیرہ۔ اگرچہ خدمت خلق بہت بڑی عبادت ہے اور اس سے اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتے ہیں، مگر اس فریضے کو قربانی کا نعم البدل قرار دینا ایسا ہی ہے جیسے کاغذ کو پانی کا نعم البدل قرار دیا جائے۔ غذا اور پانی جس طرح جسم کی ضرورت ہے اور ان میں سے ایک کو دوسرے کا نعم البدل قرار دینا درست نہیں، اسی طرح دو الگ الگ فریضوں کو ایک دوسرے کا نعم البدل قرار دینا بھی درست نہیں ہے۔ لیکن اس منفی سوچ کا سبب اس فریضے میں ہماری جانب سے لائی جانے والی خرابیاں قرار پائی ہیں۔ عبادت چاہے کوئی بھی ہو، اسے اس طرح ادا کرنا ہے کہ اللہ کے احکام کی مکمل پاسداری ہو، نہ کہ اپنی نفسانی خواہش کے مطابق اسے انجام دیں۔ اگر یہ بات ہم سمجھ جائیں تو تعداد میں زیادہ ہونے کے باوجود بھی جس زوال کا ہمیں سامنا ہے وہ عروج میں تبدیل ہو جائے گا۔ لہٰذا مسلمان بھائیوں اور بہنوں سے درخواست ہے کہ قربانی جیسا دینی اور مذہبی فریضہ اس طور پر ادا کریں کہ سامنے صرف اللہ کی ذات ہو اور طریقہ صرف پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہو۔ پھر جب ہم جانور پر چھری پھیریں تو وہ چھری اللہ کے احکام بن کر ہمارے نفس پر چل جائے، تاکہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو سکے اور ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکیں۔
ورنہ ہماری عبادات روز محشر ہمارے منہ پر مار دی جائیں گی اور ہم اس وقت رسوا ہو جائیں گے۔ یاد رکھیں اس وقت کی رسوائی سب سے بڑی رسوائی ہوگی۔ تو ویورز، کیسی لگی آپ کو آج کی ویڈیو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی اچھے سے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔